वेलकम बैक। सो बासित साहब, आज़रबाईजान और आर्मीनिया के माबैन अमन मुआहिदा हो गया है। क्या इसी किस्म का कोई अमन मुआहिदा पाकिस्तान और भारत के माबैन नहीं हो सकता? होने को तो कुछ भी हो सकता है। प्रेसिडेंट ट्रम्प ने, देखिए ना, आप कहती हैं कोई नोबेल पीस प्राइज़ नहीं मिलना चाहिए। अब मैंने ऐसा कब कहा? कल उन्होंने वाइट हाउस में आज़रबाईजान के सदर और आर्मीनिया के प्राइम मिनिस्टर को बिठा के देखें अमन मुआहिदा करवा दिया। और ये कितने अरसे से ये जंग चल रही थी, आपको पता है, इन दोनों ममालिक के दरमियान। मैं एक्चुअली उस ज़माने में सोवियत यूनियन में था, और मुझे इत्तेफाक हुआ है आर्मेनिया भी जाने को और आज़रबाईजान भी जाने का। येरेवान जो आर्मेनिया का कैपिटल है, क्या खूबसूरत कैपिटल है। सही। और बाकू जो आज़रबाईजान का कैपिटल है, वो भी बड़ा ज़बरदस्त है। वहाँ पे बल्कि एक मुल्तान सराय भी है। हाँ जी। यहाँ से ट्रेडर्स जाते थे ना, तो वहाँ एक जगह रहते थे, तो वो जो ओनर था उसने उसको मुल्तान ही का नाम दे दिया। मुल्तान से शायद बहुत जाते होंगे ताजिर यहाँ से, तो मुल्तान सराय भी है। बड़ा ज़बरदस्त खाना उस रेस्टोरेंट में मिलता था। सही। तो येरेवान और बाकू बड़े ज़बरदस्त शहर हैं, ये मौका मिले तो ज़रूर जा। अच्छा, हमारे आर्मेनिया के साथ ताल्लुकात नहीं हैं। हमने ताल्लुकात आज़रबाईजान और तुर्की की वजह से नहीं रखे। अब ये मामलात इनके तय हो गए हैं, तो हम उम्मीद करते हैं कि आर्मेनिया से भी हमारे ताल्लुकात ठीक हो जाएंगे। क्योंकि भारत से तो कर नहीं पा रहे, आप किधर आर्मेनिया पहुंचा रहे हैं? उसकी बात करते हैं, लेकिन आर्मेनिया इस वक्त, आर्मेनिया और भारत के ताल्लुकात बड़े ज़बरदस्त हैं, क्योंकि आज़रबाईजान आज़रबाईजान पाकिस्तान को सपोर्ट करता है। लेकिन हमारे वज़ीर आज़म ने जो है एक ट्वीट करके इस मुआहिदे को बड़ा सराहा, तो जिससे अब ये वाज़े होता है कि शायद अब चूँकि आज़रबाईजान और आर्मेनिया के ताल्लुकात ठीक हो गए हैं, तुर्की के भी हो गए हैं आर्मेनिया के साथ, तो कोई वजह नहीं है कि पाकिस्तान के ताल्लुकात भी कायम ना हो सकें। हम भी अब उनको तस्लीम कर लेंगे और हमारे भी होपफुली ताल्लुकात कायम हो जाएंगे। अच्छा, अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि जब सोवियत यूनियन कोलैप्स हो रहा था ना मुंतहा, उससे पहले 1988-89 में, वक्त मुझे सही याद आता है, तो नगोर्नो काराबाग एक इलाका है जिसका जो कि सोवियत यूनियन के ज़माने में आज़रबाईजान के पास था जी। उस ज़माने में उसको आज़रबाईजान रिपब्लिक कहते थे। आज़रबाईजान रिपब्लिक, आर्मेनिया रिपब्लिक, सारे सोवियत यूनियन की रिपब्लिक्स थी। 15 जो रिपब्लिक्स उसमें 2 ये भी थी। तो उस वक्त सोवियत यूनियन के ज़माने में अरेंजमेंट ये था कि जो एक नगोर्नो काराबाग एन्क्लेव है वो दे दिया जाए आज़रबाईजान को, लेकिन उसमें जो रहने वाले लोग थे वो सारे आर्मेनियन थे। तो आर्मेनिया को जब ये थोड़ा बहुत महसूस हुआ कि मॉस्को ज़रा कमज़ोर हो गया है, तो उन्होंने नगोर्नो काराबाग पे कब्ज़ा कर लिया। फिर उसके बाद ये जारी रहा, थोड़ी बहुत टेंशन रही आर्मेनिया आज़रबाईजान में। जब सोवियत यूनियन कोलैप्स हो गया, उसके बाद आज़रबाईजान ने कोशिश की कि वापस ले ले। फिर फाइनली 2023 में कहीं जाकर पूरी तरह नगोर्नो काराबाग आज़रबाईजान ने बाय फोर्स, मिलिट्री, एक बड़ी ज़बरदस्त लड़ाई हुई इनकी, तो उसके बाद आज़रबाईजान को कामयाबी हुई और नगोर्नो काराबाग वापस ले लिया जी। और अब कुछ आर्मेनियन जो रहते थे वो चले गए आर्मेनिया, लेकिन बहरहाल अब नगोर्नो काराबाग जो है वो आज़रबाईजान के पास है। दूसरी जानिब आज़रबाईजान का मसला ये है कि आज़रबाईजान की एक टेरिस्टा हमारे था ना 1970 में, 70 से पहले, 71 से पहले, कि ईस्ट पाकिस्तान अलग है और वेस्ट पाकिस्तान अलग है, बीच में इंडिया आ जाता था, मतलब कंटिग्यूटी नहीं थी। तो यहाँ भी एक इलाका है नखिचेवान, जो कि आज़रबाईजान का ऑटोनमस रीजन है, वो उसका जो है उसके बीच में आर्मेनिया आ जाता है। तो जो लैंड और रेल का जो कनेक्शन होना चाहिए मेन लैंड आज़रबाईजान का इस अपनी जो सेमी ऑटोनमस रीजन है नखिचेवान का, वो नहीं है, तो उसके लिए आर्मेनिया की इजाज़त चाहिए। तो पिछले बड़े अरसे से टेंशन चल रही थी और आज़रबाईजान की कोशिश ये थी कि जी ये मिलना चाहिए, ये कुछ जो एक्सेस मिलनी चाहिए थ्रू आर्मेनिया डिनाई कर रहा था, दुश्मनी है ना। तो अब ये जो मुआहिदा इस वक्त हुआ है कल वाइट हाउस में, उसमें एक तो दोनों ममालिक ने पीस की बात की है, फ्रेंडशिप की बात की है, और अब ये एक कॉरिडोर बनाने जा रहे हैं, जो कि तकरीबन आप सदरन जो आर्मेनिया है ना वहाँ पे, और ये तकरीबन आप कह लिए 40-43 मील का एक कॉरिडोर बनेगा, जो कि रेल और रोड जो रोड लिंक क्रिएट करेगा मेन लैंड आज़रबाईजान को और जो ऑटोनमस जो रीजन आज़रबाईजान का। तो ये एक बहुत बड़ी बात है कि 40 सालों से जंग थी, अब ये मुआहिदा हो गया है। और इस जो कॉरिडोर का नाम है, पहले तो इसका शायद नाम था ज़ेंजज़ूर या किस किस्म का नाम था, अब आर्मेनिया और आज़रबाईजान ने ये एग्री किया है कि इसका नाम हम रखेंगे
Trump route for international peace and prosperity trip. تو یہ ٹرمپ صاحب کو انہوں نے کہا کہ جی ہم تو ٹرمپ صاحب کو نامینیٹ کرنے جا رہے ہیں نوبیل پیس پرائز کے لیے، تو ایک اور جو ہے ان کی اچیومنٹ ہے، تو آپ مان جائیے، دلوا دیجئے، میں کہتا ہوں آپ ابھی جب تک شہباز شریف اور مودی، پیلسٹائن اینڈ کشمیر، چلیے پھر کوشش یہ کرتے ہیں، کیونکہ دیکھیے نا، اگر میں دیکھ رہا ہوں کہ اگر جو ہے آذربائیجان کے صدر اور آرمینیا کے وزیر اعظم اتنی مطلب تلخ، ایک بڑی ہاسٹیلیٹی تھی ان کے درمیان بھی، بلکہ ترکی اور آرمینیا کے درمیان تو یہ سیکنڈ ورلڈ وار سے پہلے کی جو ہے نا کلیم ترکی کے خلاف کرتے ہیں کہ انہوں نے جینوسائیڈ کیا، اور بڑی لمبی تاریخ ہے ان کی بھی. تو وہ اگر چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں تو پاکستان اور بھارت کے درمیان بھی ہو سکتی ہیں. معاملہ تو صرف جموں اور کشمیر کا ہی ہے نا. اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کئی بار کہہ چکے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ کشمیریں میڈیشن کریں. اب میڈیشن دیکھیں، یہ معاہدہ بھی ہوا ہے تو بیہائنڈ دا سینس پہلے بات چیت ہوتی رہی ہے نا. تو ہم بھی یہی امید کرتے ہیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ اپنے اگلے 2 سال لگائیں گے اور بیہائنڈ دا سینس کچھ انکریج کریں گے بھارت کو کہ اس مسئلے کو بھی سالو کریں، کیونکہ یہ بھی آپ کے انٹرسٹ میں ہے. دیکھیں نا، اگر بلکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کل پھر ذکر کر دیا کہ میں نے سیز فائر کروائی تھی، تو اس پہ پھر بھارت میں کافی شور شرابہ مچا ہوا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے، یہ سن لیں وہ کیا کہا تھا پریزیڈنٹ، سنا دیجیے پروڈیوسر صاحب. As president, my highest aspiration is to bring peace and stability to the world, like probably. As president, my highest aspiration. بھولتے نہیں ہیں، چھوڑتے نہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس قسم کا پریزیڈنٹ ٹرمپ کوئی تھوڑا بہت اگر پریشر بلڈ کریں بھارت پہ کہ یہ اب تنازع بھی ختم کریں، بہت ہو گیا، بہت آپ نے لڑ لیا، اب یہ وقت ہے کہ اس معاملے کو بھی سالو کریں. تو ہو تو سکتا ہے، ہم بھی توقع دیکھیں، کوئی حرج نہیں ہے یہ امید رکھنے میں کہ شہباز شریف صاحب اور مودی صاحب وائٹ ہاؤس میں ہوں گے، اس طرح پریزیڈنٹ ٹرمپ بیچ میں بیٹھے ہوں گے اور ایک معاہدہ ہو رہا ہوگا جموں اور کشمیر پہ، اور ایک پلیبسٹ ہو جائے گا، اور جو بھی ایسپریشنز ہیں کشمیریوں کی اس کے مطابق ان کی قسمت کا فیصلہ ہو جائے. تو دیکھیے، سفارتکاری میں تو ہر چیز ممکن ہے نا، اس آرٹ آف دا پاسبل ہے یہ کہتے ہیں. تو آرٹ آف دا پاسبل میں کچھ بھی پاسبل ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کتنا پریشر پریزیڈنٹ ٹرمپ بلڈ کر سکتے ہیں. اگر پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ کام کر لیا، گو کہ ابھی ان کو نوبیل پرائز دے دیتے ہیں اس وقت. میرے خیال میں ہم انتظار نہیں کرتے، کیونکہ میرے خیال میں 10 اکتوبر تک فیصلہ ہونا ہے. 10 اکتوبر کو جو کمیٹی ہے اس نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. تو اب بہت سے کمبوڈیا، تھائی لینڈ، پاکستان، آذربائیجان، آرمینیا، کافی ممالک، روانڈا، ڈیموکریٹک ریپبلک آف کانگو، کوسوو، سربیا، کتنے ممالک کے درمیان انہوں نے دیکھیے نا سارے معاملات بہتر کر دیے ہیں. تو ہی ڈیزروس. اگر اوباما کو بغیر کچھ کیے مل سکتا تھا ایٹ دا ویری بگننگ آف ہز پریزیڈنسی، تو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے تو 6 مہینے میں کافی کچھ کام کیا ہے. سیز فائر کروا دی پاکستان اور بھارت کے درمیان، کوئی عام چھوٹی بات نہیں تھی. تو اس وجہ سے مطلب ہمیں غزہ کے معاملے میں یقیناً شکایت ہے ان سے بہت، اور وہ جس طریقے سے وہ اگنور کر رہے ہیں، اور وہ شکایت اپنی جگہ پہ، لیکن باقی جگہوں پہ تو انہوں نے کام کیا ہے. تو اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم یہ انسسٹ کرتے ہیں کہ ان کو نوبیل پیس پرائز ملے. اب معاملات کس طرف آگے جاتے ہیں یہ ایک انٹرسٹنگ بات ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ جب کوریڈور بن جائے گا، اور یہ دیکھیے کچھ لوگوں کا خیال یہی ہے کہ آرمینیا آذربائیجان کی جو ڈیل ہوئی ہے اس میں کوئی مانیٹرنگ کا میکنزم کوئی نہیں ہے، لیکن یہ یاد رہے کہ جو کوریڈور ہے نا، اس کو 99 سال کے لیے امریکہ ہی رن کرے گا. اس کو دے دیا گیا ہے کہ آپ یہ لیز پہ ہم آپ کو دیتے ہیں، آپ اس کو مینیج کریں گے، پھر وہ آگے سب لیز کریں گے وہ جو بھی کرنا چاہتے ہیں. لیکن 99 سال تک اگر امریکہ وہاں پہ موجود رہتا ہے اس کوریڈور میں، تو امید یہ رکھنی چاہیے کنیکٹیویٹی بڑھے گی اس سارے علاقے میں، انویسٹمنٹ بھی آئے گی. آذربائیجان کے پاس تیل کی بہت دولت ہے، گیس تیل وغیرہ بہت زیادہ ہے. تو ایک لحاظ سے آرمینیا کے لیے بہت اچھی بات ہو گئی ہے. امریکہ کی بھی دیکھیے، روس روس چونکہ یوکرین میں انوالوڈ ہے نا، تو روس کو تھوڑا بہت خدشہ تو ہوگا کہ امریکہ یہاں تک پہنچ گیا ہے اور کوریڈور بھی وہ مینیج کرے گا. تو اب روس کس طرح ریئیکٹ کرتا ہے، ابھی تک ریئیکشن وہاں سے نہیں آیا.
لیکن روس جب یہ یوکرین کی وار تھوڑی ختم ہو جائے گی تو وہ رشیا ول ڈیفینیٹلی ٹرائی ٹو ری گین اٹس انفلوئنس، کیونکہ پہلے ساری سب میں نے پہلے کا سوویت ریپبلکس تھیں، تو روس کا تو حق بنتا ہے نا، وہ کلیم کرتے ہیں کہ ہمارا اسفیئر آف انفلوئنس ہے۔ آپ کہاں حق جتا رہے ہیں روس کا، روس کیا بھی آگے کریں؟ حق وہ جتانے، کہتے تو ہیں کہ آرمینیا اور آذربائیجان باہر نکل جائیں گے اور رشیا اور امریکہ وہاں پہ شروع ہو جائیں گے۔ آذربائیجان یہ بڑی سو دی بگننگ آف ون مور بہت نیشنلزم بڑا اسٹرانگ ہے ان دونوں ممالک میں، لیکن ڈیفینیٹلی اگر وہ ایکوموڈیٹ کر رہے ہیں تو ان کے اپنے انٹرسٹ میں بھی اس وقت ہے۔ چلیں ایک بریک لیتے ہیں، اس کے بعد جمپ کریں گے اپنے نیکسٹ ٹاپک پر۔ اسٹے ود اس۔